خودی کا سر نہارا لا الہ الا اللہ. بڑا برکت عثمان جدو اللہ دے رسول علیہ السلام تے اللہ دا فرشتہ آیا اور وہ کتاب رب نے دتی نو انسان را پیام آخری. اللہ دا جتو بعد اللہ چپ کر گیا. علامہ اقبال بنا پھر ضرورت ہی نہیں سمجھی ہوں میرے نال گل کرن دی لوڑ نہیں جو میں دسنا چاہوں دس چکا. اس تو بعد کسے نبی دی لوڑ نہیں نہ رہبر دی. نو انسان را پیام آخری انساناں واسطے میرا آخری خاطر آخری سنیا ہاں ملے او رحمت للعالمی اور لے کے آن والا بھی وہ جتو کائنات اللہ نے بہتر کوئی پیدا نہیں کی. راب بھی سب تو اعلیٰ لے آن والے بھی کائنات دے سب تو افضل رالہ وجود محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اس تو قرآن مجید اے دی طرح متوجہ ہو کوئی ترجمہ تفسیر چھانڈ لو میں جڑا نا قرآن شروع کرو میرا مطلب کوئی نہیں ختم کرنا ختم شتم چھڑ جو انہاں ختمہ نے قرآن شریف دا سارا کچھ کام خراب کیتا. میں انہیں میں مکایا نہیں کچھ بھی نہ مکیا کی صورت میں انہیں پڑھی جا ٹھیک ہے مگر کچھ ترجمہ تفسیر اور تسی پڑھ پڑھ کے نشان کرو جمعے جاؤ یا اگے پیچھے ملاقات ہوئے تھوڑے پلے ایتا ہون کیا نہیں سمجھ آئی یا نہیں سمجھ. انہاں دنوں قرآن دا تدبر قرآن تے غور و فکر اور وہ کہ گل سوچنا جس طرح حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماؤں دے مینوں بھی نصیب نہیں ہوا تہنوں بھی نہیں پڑھنا تو وہ جڑا امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ زاد الماج لکھتے کہ کالم گئے اور ایک عورت جڑی سی انہیں ویکھیا بھی عالم صاحب پڑھ دے قرآن تو کہن لگے بھی تو اس طرح قرآن شریف پڑھنا. انہیں حالانکہ بہت بڑے عالم سی محدث نے آخیا ٹھیک کہن لگے چھ مہینے ہو گئے سورت ہود شروع کیتیا میں سورت بننے نہیں لائے یعنی ایڈی عربی دی عالمہ فاضلہ اور قرآن چھ مہینے ہو گئے اٹھ دس تے رکوع چھ مہینے ہو گئے سورت نہیں مکی. قرآن شریف دی ایک ایک سطر ایک ایک شوشے سے غور کر دے بلا کی خزانے پڑے دے ایک ایک سمجھ آئے دے اندر مگر اسی سرسری لنگ جانے. اللہ تعالیٰ تدے فرماؤں کہ شفاء للناس قرآن شریف سارے روگوں کا علاج ہے ساری بیماریاں کٹیاں جاندیاں تکبر ہس جو بھی دنیا دے اندر شرارت سب مکا دینا مگر کوئی نو چج نہ پڑے. اور پڑھن کا طریقہ ہی ہے بھائی ایس واری کوشش کریے میں بھی تھی سارے قرآن شروع کریے جہاں دو قیتاں پڑھیاں روک کے ویکیا بھی جڑے کام رباں کا کرو کر رہا نہیں نہ کر رہا تو اگلی یاد کوئی نہیں پڑھنی. فیصلہ کرنا بھی ہونے اگر نماز نہیں پڑھ رہا میں زکات نہیں اگلی یاد پڑھنا میرا کی حق ہے پہلا یہ کام کراں جڑے دسے اور جنہوں تو منع کیتا ویکھیا یہ کام باقی میں نہیں کرتا تو جے کر رہا تو چھڈا جے نہیں چھڑتا تو قرآن نہ ٹھٹا. پھر بالکل خطرہ ہے کہ جس طرح ایک نیک آدمی نے بیان فرمایا کہ جدوں کوئی قرآن شریف کو اٹھتا اس وقت دونوں شہر چ ایک جڑی ضرور حاصل کرے میں زیادہ تر نقصان یا ایمان دا فائدہ اٹھا لیا انہیں تو یا بیڑا غرق ہو گیا اسے قرآن دے ذریعے وہ تباہی ہو گئی کہ قرآن پڑھ کے مار بگ گئی. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں دس آیتاں اگر حضور کو پڑھتے سی حضور اگے سبق نہیں سی دیندے نہ سی پڑھتے سی جب تک انہاں دساں آیتاں جو دسیا گیا سی نہ کہا کم کرو سارے کر لیں گے حضور جائزہ لے لیں گے ٹھیک ہو گیا. تدے فرماتے ادھر قرآن مکتا سی ادھروں قرآن دا عمل مکمل ہو جاتا. بالکل اسی قرآن بڑے ہوں سے ہاں یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے کون. ہن محفل قراج رہ گئی نا بے راگ سن دا سواد پیا آخیا چلو ادھر نہیں سنتے اتنے مولوی یار کٹھے ہونے کاریاں نہیں سرا سنی ہے تابا یہ سرا سی یہ زلزلہ سی گرج سی رات اللہ آتا بجلی گرج بھی سی جدو قرآن پڑھا جاتا دنیا کمبلی سی. اور اسے تو اللہ قرآن پاک فرمایا اور تسی انسان دے یہ تو میں پہاڑوں سے اتار دینا تو رہتا رہتا ہو جنیا دھمکیاں یہ جو وجدان سنائیاں ہیں بیا کرو گے نتیجہ نکل ہل جاتی سی بنی یہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوتے ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی ڈاکو چور بدماش ولی بن گئی. قرآن اس طرح سنتے سی یہ بجلیاں گرجیاں سی چمکا پہنیاں سی پتہ لگتا سی قرآن جڑا ہلا رہا ہے کہ توبہ کرو. اس تو حضرت ابن مسعود فرماؤں ادھر ساڈا قرآن دا علم مکمل ہویا اسی سارا قرآن سمجھ گئے تے نال ہی قرآن بن گئے. بالکل جو کچھ انہیں کیا سی جڑا عمل وہ کرن لگ پیا جنہاں برائیاں تو روکیا سی روک ایداں قرآن شریف شروع کیتا جائے اور تھوڑا بھی پڑھا جائے تے جائزہ نالوں نال اپنا حساب نال ہی کری جائے تے میں کر رہا کم جڑے قرآن کہیں برگزر کرو خلق خدا دی بھلائی کرو انصاف کرو جی میں نہ کر کچھ نہیں رہا کہ قرآن میرے خلاف حجت بن رہا جاتا. صحیح مسلم شریف کی حدیث کا ایک ہی سمجھو جملہ کتاباں سے پاری اللہ دے رسول علیہ السلام نے فرمایا القرآن حجت لکا اور
ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਜ਼ਬਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਕਈ ਬੈਠੇ ਸੀ, ਆਖਦੇ ਪੁੱਟ ਆਊਟ, ਪੁੱਟ ਇਨ, ਪੁੱਟ ਆਊਟ, ਅੱਗੇ ਲਾ ਦੇਣੇ ਪੁੱਟ ਦੇ, ਕੰਮ ਹੀ ਬਣ ਹੋਰ ਦਾ ਹੋਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਅਲ ਕੁਰਾਨ ਹੁਜਤੁਲ ਲਕਾ, ਲਾਮ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਮਾਨਾ ਹੋਰ, ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਤੇਰੇ ਹੱਕ ਮੇ ਹੋਗਾ, ਯਾ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਤੇਰੇ ਹੱਕ ਮੇ ਬੁਕਸੇਗਾ, ਔ ਅਲੈਕਾ, ਜਾਂ ਤੇਰੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਖੜਾ ਹੋਗਾ। ਇਹ ਉੱਧਰ ਖੜਾ ਹੋਣਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇਸ ਖਬੀਸ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ, ਕਿਹੜੇ ਬਹਾਨੇ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਾਂ ਤੈਨੂੰ ਛੁਡਾਉਣ ਵੱਲ ਖੜਾ ਹੋਣਾ, ਤੇਰੇ ਹੱਕ 'ਚ ਗਵਾਹ ਹੋਣਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਔਰ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕੀਤਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ, ਅਤੇ ਜੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਤੇਰੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਖੜਾ ਹੋਣਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਠੱਠਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਖੇਲ ਤਮਾਸ਼ਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਰਫ਼ ਆਪਣੀ ਮਖਲੂਕ ਦੇ ਨਾਂ ਤਜ਼ਕਿਰਾ, ਨੋਟਸ ਆ, ਯਾਦ ਜਾਣੀ ਆ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਇਤਲਾਹ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਆ ਵਿਆਹ ਕੋ ਕੰਮ ਹੋਣਾ ਜੇ, ਇਹਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ। وصلى الله على سيدنا محمد وعلى